اپنے کچھ پانی پھولے جی ان کی حالت ٹھیک نہیں ہے, 24 گھنٹے ان کے لیے کریٹیکل ہیں. کوما سے باہر آ گئیں تو نئی زندگی مل سکتی ہے. آپ لائے تھے انہیں؟ جی میں لایا تھا. جی آپ میرے ساتھ آئیے. سب خیریت تو ہماری بچی کیسی ہے بتا؟ 24 گھنٹے کرٹیکل بچ گئے. کیا بول رہا ہے؟ یا اللہ رمضان احمد, یہ اتنا بڑا ہسپتال ہے, یہ اس کا خرچہ ہم کیسے پورا کریں گے؟ پتہ نہیں کن منحوسوں کی نظر لگ گئی ہے. اچھے خاصے ہمارے کام بنتے بنتے بگڑ گئے. تو مجھے یہ بتا ڈاکٹر کیا کہتے ہیں, بچ تو جائے گی نا؟ ہائے اللہ, پتہ نہیں کس ظالم نے اسے دھکا دے دیا. کسی نے دھکا نہیں دیا چچی, اور آہستہ بولے آپ کا محلہ نہیں ہاسپٹل ہے. دھکا دے دیا, اپنی زندگی سے تنگ آئی تھی, تم سے تنگ آئی ہوئی تھی لالچی والی. مجھے پورا یقین ہے کہ وہ خود گری ہے. اچھا مجھ سے تنگ آئی ہوئی تھی؟ ہماری اچھی خاصی بچی تیرے گھر گئی اور خوشی خوشی اسے چھت سے چلانگ لگا دی ہے نا؟ کوئی اچھی خاصی نہیں تھی. یہ جو پیسے کی لالچ میں بڈھے سے شادی کری تھی نا, اس کی وجہ سے تنگ تھی. تو کی نہیں وہ اتنی سب بتایا اس نے مجھے؟ ارے تجھے کیا بتائے گی, بتایا تو اس نے مجھے ہے. مجھے سب پتا ہے کہ تیرے اور اس کے بیچ میں کیا چل رہا ہے. کیا چل رہا ہے, کیا بتایا اس نے؟ یہی بتایا کہ تو نایاب پہ شک کرتی تھی. کیا؟ کہ تیرے شوہر کا چکر اس کے ساتھ چل رہا ہے. او پلیز بکواس بند کرو اپنی, اچھا سمجھ آئیے؟ بکواس میں نہیں کر رہی ہوں, مجھے یہ بھی معلوم ہے کہ تو نے اور تیری نن نے اس کو چھت سے دھکا دیا ہے. اچھا بس بس, رات سے بیٹھے ہیں آپ, اس لیے نہیں بیٹھے آپ کی باتیں سنیں. کس خوشی میں الزام لگا رہی ہیں ہم پہ؟ کیا کیا ہم نے؟ فضول کی باتیں کیے جا رہی کب سے؟ ارے واہ, ظلم بھی ہم پر ہوا, بچی کو بھی ہمارے دھکا دیا, اور اوپر سے تو ہمیں دھمکاتا پھر رہا ہے. اور کیوں کر رہی ہے؟ ارے شور تو ہوگا, کیوں نہیں ہوگا شور؟ ہماری اچھی خاصی بچی کسی کے گھر گئی اور خوشی خوشی چھت سے گر گئی, اور تو کہتا میں شور بھی نہ کروں؟ مری نہیں ہے, زندہ ہے وہ. تیری تو یہی خواہش ہے کہ مر جائے لالچی عورت. ارے تیرے پیسوں سے نہیں چل رہا میرا گھر, سمجھ میں آ گئی؟ یہ اکڑ پھو کسی اور کو دکھانا, ہم غریبوں پہ تیرا یہ سب چیزیں نہیں چلیں گی. میرا دماغ خراب رہا, اسے لے جائے باہر. تیری یہ چپ چپ سن سن کے میرا دماغ پھٹ جائے گا. ابھی میں تو نہیں بولے گا تو کب بولے گا؟ ہماری بچی موت کے بستر میں پڑی ہوئی ہے. چچا نے باہر لے جائے, باہر جا کے جتنا تماشا لگانا لگائیں, یہاں ہاسپٹل میں نہ لگائے. سمجھا بکواس چل رہی ہے, یہ تماشا مچا کے رکھا ہوا انہوں نے. نیا طریقہ لالچی عورت ہے, میں بہت پرانا جان. ارے بکواس کرتی ہے, چھپاتی ہے تم سے, جھوٹ بولتی ہے. نایاب کو بولتی تھی کہ میرے شوہر کا چکر اس کے ساتھ چل رہا ہے. بعد میں بات کریں گے. بعد میں بات کب کریں گے؟ کیا نایاب نے ایسی کوئی بات بھی نہیں کی ہوگی, صرف اپنا بنا پیسوں کے تو تم اندر نہیں آنے دیتی تھی. زبردستی نہیں یہ تیرے ساتھ میں نے کبھی. زبردستی کیا ہوگی تم لوگوں کو؟ تیرے گفٹ میں نہیں رہا ہوگی ہمارا گھر. زندہ میری بچی, تم لوگوں کو لگ رہا ہے جیسے مر گئی ہے. بچہ کتنا ہو جائے گا, دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی. تیرے گفٹ میں نہیں چلو میرا گھر. آج ہم نے سارے آنے دو ذرا پولیس کو, ایک ایک کا نام لے لے کے تم لوگوں کو پھانسی پہ لٹکا ہوں. کیا کرنا چاہ رہی ہیں آپ؟ گھر کے عورتوں پہ الزام لگا رہی ہیں آپ؟